سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے یوم شہادت کے سلسلے میں مختلف روایات مشہور ہیں، جیسے 26 ذوالحجہ، 28 ذوالحجہ اور 1 محرم وغیرہ۔ عرض یہ ہے کہ ان میں زیادہ مستند اور راجح قول کون سا ہے، اور خانواد رضویہ میں کون سی تاریخ کو فاتحہ شریف کا اہتمام کیا جاتا ہے؟ حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ روایت میں نے الامن والاولا میں دیکھی کہ انہوں نے فرمایا کہ ذوالحجہ کا مہینہ پورا گزرنے نہ پائے گا کہ آپ جنت میں چلے جائیں گے، آپ جنت بھی جائیں گے۔ اس طرح امام حضرت کعب احبار نے عمر فاروق رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کے وصال کی ذوالحجہ کی آخری تاریخوں میں خبر دی، اور اس روایت کے پیش نظر یہی معلوم ہوتا ہے کہ آخری تاریخ وہ 26 ہو یا 28 ہو۔ ہر صحابی نے یوں فرمایا کہ اس تشدد امیر المؤمنین فی اواخر ذوالحجہ۔ حضرت عمر فاروق کی شہادت ذوالحجہ کی آخری تاریخوں میں ہوئی، کوئی تاریخ متعین نہیں کی۔ تو یکم محرم والی روایت مسترد نہیں معلوم ہوتی ہے، اب آخر ذوالحجہ ہی میں زیادہ غالب گمان ہے کہ آپ کا وصال ہوا ہے۔